बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। नाज़रीन, कोरोना वायरस ने जहाँ पूरी दुनिया को अपने शिकंजे में जकड़ रखा है, वहाँ सुपर पावर अमरीका बहादुर शदीद तरीन मुतासरा ममालिक में सर फहरिस्त है। इन दिनों अमरीका हमेशा से अपने मफादात को तरजीह देते हुए दुनिया पर हुक्मरानी का ख्वाहिशमंद रहा है, मगर अचानक एक वबा के आ जाने से कुछ दिनों से यूँ लग रहा है जैसे ये हुक्मरानी उससे हमेशा के लिए छीन जाएगी। अमेरिका में ऐसी तबाही पहले कभी नहीं देखी जैसी तबाही इन दिनों में देखने में आ रही है। वो हमेशा अपने सुपर पावर होने का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हुए दुनिया के ऐसे बेशतर ममालिक जहाँ उसको अपने मफादात नज़र आए उसने वहाँ कब्ज़ा करने की कोशिश की और वहाँ के वसाइल पर कब्ज़ा करके अपनी इकोनॉमी को फ़ायदा पहुँचाता रहा है और दुनिया के ऊपर अपने सुपर पावर होने का तासुर जो है वो बरकरार रखता रहा है। मगर कब तक? क्योंकि रूज को बिलाखिर ज़वाल भी तो है। वो ताकत के नशे में मस्त होकर ये भूल गया है शायद कि असल ताकत जो है, असल सुपर पावर कोई और ही है। क्योंकि हमारे जो मुसलमान हैं, हम अहले ईमान जो हैं, और ये हमारा अकीदा और यकीन है कि अल्लाह ताला और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सिवा कोई इक़्तिदार आला का मालिक नहीं और ना ही कोई सुपर पावर है। बेशक अल्लाह ताला जो है वही एक बहुत बड़ी सबसे बड़ी पावर है। नाज़रीन, अमरीकी मंडियों की अगर बात करें तो वहाँ पे तबाही के मनाज़र जो हैं वो नज़र आ रहे हैं। अगर उनकी प्रोडक्ट्स को लें तो वो कोई भी ख़रीदने की ज़हमत नहीं आज कर रहा। स्पेशली जो उनका ख़ाम तेल है उसको तो बिल्कुल ऐसे है जैसे वो मुफ्त होने के बराबर उसकी कीमत हो चुकी है, जिसकी वजह से अमरीकी मईशत का जहाज़ जो है वो डूबता हुआ नज़र आ रहा है। लाखों नहीं बल्कि करोड़ों लोग अपनी नौकरियों से हाथ धो बैठे हैं। उनका जो हेल्थ सिस्टम है वो कोलैप्स कर चुका है और अमरीकी इंतज़ामिया अगर बात करें बशमूल सदर ट्रंप की तो वो बिल्कुल मायूसी का शिकार हो चुके हैं। ऐसे लगता है जैसे उनको समझ नहीं आ रहा कि ये क्या हो रहा है और आगे जाकर ये क्या होने वाला है। बल्कि अगर उनको तो ये भी लगने लग गया है कि शायद अभी जो उनका आने वाला अगला इलेक्शन है उसमें सदर ट्रंप को दोबारा मुंतखब होना भी इंतहाई मुश्किल नज़र आ रहा है। यहाँ तक कि इसी सूरत हाल को लेकर वो इंतहाई बौखलाहट का शिकार हो चुके हैं। लेकिन दूसरी तरफ अगर देखें तो वो चीन को इसका ज़िम्मेदार ठहरा रहे हैं। यहाँ तक कि चीन को तो गाहे बगाहे धमकी भी दे रहे हैं। आए दिन एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में उसको अच्छे से लताड़ रहे होते हैं और चीन के ऊपर इल्ज़ामात की बौछार कर रहे होते हैं। तो अगर उसने यहाँ तक भी उन्होंने कह दिया है चीन को कि अगर वो इस चीज़ में ज़िम्मेदार करार पाया, इस वबा को फैलाने का अगर मरकज़ चाइना ही था और उसने ये जानबूझकर फैलाया है, तो फिर आने वाले दिनों में उसको बहुत सारे मुश्किल हालात देखना होंगे। और इसी के पहलू में देखें, दूसरा पहलू इसका तो सदर ट्रंप ने WHO की फंडिंग भी बंद कर दी है और उसके ऊपर भी इल्ज़ामात की बौछार की है कि वो अपनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दे सका और जो है वो बहुत सारे सवालात जो है ना उसकी परफॉर्मेंस पे और इस इदारे के ऊपर और यूनाइटेड नेशन के ऊपर भी उठा दिए, जहाँ पे दुनिया के दूसरे ममालिक भी डेफिनेटली वो अक़वाम मुत्तहिदा को इस चीज़ का इसके ऊपर ब्लेम भी कर रहे हैं और WHO के ऊपर भी। लेकिन चाइना के ऊपर जो है वो ज़्यादातर यही कह रहे हैं कि यहाँ से जो मरकज़ था, वो चाइना का जो शहर था वुहान, वो वायरस फैलाने का मरकज़ बना है। लेकिन इस वबा को लेकर नाज़रीन बहुत सारी साजिशी थ्योरियाँ भी बनाई जा रही हैं दुनिया में और अमेरिका की देखा देखी और भी यूरोपीय ममालिक जो हैं वो चीन को ही ज़िम्मेदार करार दे रहे हैं। और यूँ लगता है जैसे अमेरिका ये जान चुका है कि वो अब शायद दुनिया का ताकतवर तरीन मुल्क नहीं रहेगा और उसको ये भी शायद ये अंदाज़ा हो रहा है कि अगर ये चाइना ने ये सब कुछ किया है तो फिर डेफिनेटली चाइना उससे सुपर पावर होने का जो ताज है वो छीन लेगा। लेकिन देखें, अमेरिका की एक और स्टेट है मैसूरी, उसने तो अपनी वहाँ की जो फेडरल कोर्ट है वहाँ पे एक मुकदमा भी दायर कर दिया है चीन के ख़िलाफ़, जिसमें चीन को उन्होंने वाज़े तौर पे नॉमिनेट किया है कि इसमें वायरस का फैलाव जो है वो चाइना ने ख़ुद किया है, एक बायो वेपन के तौर पे इस्तेमाल किया है। अगर अमेरिका सुपर पावर नहीं है
اگر آنے والے دنوں میں یہ کوئی ورلڈ آرڈر جاری ہوتا ہے یا امریکہ سے سپر پاور کا جو سٹیٹس ہے وہ چھن جاتا ہے تو پھر کون ہوگا؟ تو ڈیفینیٹلی یہ جو سب کے ذہن میں ایک ہی جو ہے وہ آئے گا، وہ ہے چائنا. تو چائنا ہی ہوگا. اس لیے امریکہ بار بار اس لیبارٹری کا ذکر کر رہا ہے جو ووہان میں تھی، اور وہاں جس میں اس طرح کے جراثیم کے اوپر کچھ ایکسپیریمنٹس ہو رہے تھے، ان کی تحقیقات چل رہی تھیں. تو بعد میں جب یہ وائرس جو ہے وہ پھیلا تو یہ اس لیبارٹری کو انہوں نے بند کر دیا، اور بعد میں چائنا کو اس کے اوپر وضاحت دینا پڑی کہ یہ وائرس اس سے نہیں پھیلا، نہ ہی اس لیبارٹری میں کچھ ایسے اس سے ریلیٹڈ یا اس وائرس سے ریلیٹڈ جو ہے کچھ ایکسپیریمنٹس تھے، وہ دیگر تجربات ہم لوگ کر رہے تھے جو ہماری جنرل پریکٹس کا حصہ ہیں، تو وہ تھے. تو اس میں جو ہے وہ خود کو بڑی ذمہ قرار دے رہا ہے. چائنا جو ہے وہ دیکھا جائے دوسری سینس میں تو چائنا جو ہے وہ یورپ میں اپنی ایک انتہائی لارج نمبر آف انویسٹمنٹ جو ہے نا اس کے ذریعے پنجے گاڑ چکا ہے. بہت سارے یورپی ممالک میں اپنے وہ آفیسز بنا چکا ہے. اپنی انویسٹمنٹ کرنے کے بعد آن لائن بزنس کو جو ہے وہ بڑھاوا دے رہا ہے. تو یورپ بھی جو ہے اس چیز کو دیکھتے ہوئے اب یورپ کیا کہہ رہا ہے؟ یورپ کہنے لگ گیا ہے کہ چائنا کی اتنی زیادہ انویسٹمنٹ اور انوالومنٹ جو ہے وہ ہماری خود مختاری کو چیلنج کر رہی ہے. تو وہ لوگ اس بات کے اوپر سوچنا شروع کر دیا انہوں نے کہ یہ اس میں کچھ گیم ہو سکتی ہے چائنا کی، اور وہ مسلسل وہ اس بات کو لے کر وہ خوف زدہ بھی ہیں. دیکھا جائے تو اگر ہم ان ادر سینس بات کریں تو دیکھا یہ ہو بھی سکتا ہے، کیونکہ جو سینٹرل ایشیا سے لے کر یورپ، افریقہ میں بھی اپنی انویسٹمنٹ کے ذریعے چائنا جو ہے وہ پہنچ چکا ہے، اور اپنی یہ تو سوچنے کی بات ہے. تو یہ کیا پری پلان تھا پہلے سے، یا وہ اپنا اثر و رسوخ خطے میں بڑھانا چاہتا ہے اور اپنی مارکیٹ کو دنیا میں پھیلا کر پھر طاقتور ترین ملک کو جو ہے نا وہ دھبردوز کرنے کے بعد یا کرنے پہ تلا ہوا ہے؟ تو کیا یہ ایک گریٹ گیم ہے؟ یہ کوئی بڑی گیم کا حصہ ہے؟ معاشی طور پر چین جو ہے وہ امریکہ کی جنگ تو ایک کافی عرصے سے چل رہی ہے، کیونکہ صدر ٹرمپ نے بہت دفعہ چین کے اوپر اقتصادی پابندیاں جو عائد کی، ان کے بزنس کو، ان کی ٹریڈ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی. تو نو ڈاؤٹ اس میں یہ بھی شک نہیں ہے کہ چائنا اس وقت جو امریکہ بہادر نے دنیا سے جو قرض لیے ہوئے ہیں، تو جو سب سے زیادہ اس میں ایک کنٹریبیوشن ہے یا جس کا سب سے زیادہ اس نے قرضہ دینا ہے وہ ہے چین. چین سے اس نے قرضہ زیادہ لیا ہوا ہے، تو وہ اس نے ڈیفینیٹلی اس کو واپس بھی کرنا ہے. امریکی انویسٹیگیشن ادارے جو ہیں، وہ جو انویسٹیگیٹو ادارے ہیں، ایجنسیز ہیں، وہ اس بات کی کھوج لگانے میں مصروف ہیں کہ کیا یہ جان بوجھ کر پھیلایا گیا ہے، یا یہ کوئی چائنا نے اس کو بایو ویپن کے طور پر پریپیئر کیا ہے اور اس کی بایو وار جو ہے وہ سٹارٹ کرنے جا رہا ہے. کیونکہ اس لیبارٹری جس کا ذکر امریکہ بہادر ووہان میں جو لیبارٹری ہے اس کا ذکر کرتا ہے، تو اس کے کچھ ایسے ایویڈنسز بھی ملے ہیں کہ جو کینیڈا سے اس کو فنڈنگ کی جاتی تھی. تو یہ بہت بڑی جو ہے وہ فرسٹریشن ہے امریکہ کے لیے اور دوسرے دیگر یورپی ممالک کے لیے بھی. اور یہ ٹریڈ جو ایک دم سے ان کا جو خام مال ہے وہ اس کی پرائسز بہت کم ہو گئی ہیں، اور ایسے بھی ہے کہ بہت ساری جگہوں پہ ان کے جو تیل کے جہاز ہیں سمندر کے بیچوں بیچ جو ہے وہ کھڑے ہوئے ہیں، لیکن وہ ان کا کوئی خریدار نہیں ہے، ان کو خریدنے والا کوئی نہیں ہے. تو یہاں تک بھی وہ تو آفر کر رہے ہیں کہ شاید سننے میں یہ بھی آیا ہے کہ $5 جو ہے نا وہ ہم سے اس کے متبادل لے لیں، ہم سے ذاتی طور پر ہم دیں گے، آپ کو پے کریں گے، اور ہمارا جو تیل ہے وہ آپ ہم سے خرید لیں. تو وہاں پہ جو سٹوریج کیپیسٹی ہے وہ بھی ان کی ختم ہو رہی ہے. تو جہاں پہ انہوں نے رینٹ کے اوپر وہ سٹوریج کیپیسٹی اویل کی ہوئی تھی اس کا رینٹ دینے میں مشکل ہو رہی ہے، کیونکہ جب تیل بک نہیں رہا تو بالکل وہاں پہ وہ سٹاپ ہو گئی، ان کی اکنامک جو ہے نا، ان کی جو ٹریڈ ہے وہ سٹاپ ہو چکی ہے. رشیا جو ہے اس نے ایک پہلے تو سعودی عرب اور رشیا میں مذاکرات ہوتے تھے، روس نے بالکل بھی یہ بات نہیں مانی. سعودی عرب یہ چاہتا تھا کہ ہم اپنی تیل کی جو ہے وہ پروڈکشن اس کو کم کر دیں، تو اس پہ رشیا ایگری نہیں تھا. اس نے
ظاہر ہے اس کے مائنڈ میں ایک یہ گیم تھی، لگتا یوں ہی ہے کہ وہ بہت بڑی جو امریکی کمپنیاں ہیں تیل کی، ان کو بالکل ایک دم نیچے لانا چاہ رہا تھا، اور لگ یہ رہا ہے کوئی اپنے اس مقصد میں جو ہے وہ کامیاب ہو چکا ہے، کیونکہ اس وقت تیل کی جو سب سے بڑی کمپنیاں ہیں امریکن، جو کروڈ آئل ہے اس کی جو بڑی کمپنیاں ہیں وہ بالکل اس وقت خسارے میں چل رہی ہیں، اور ایک دم وہ ان کی جو گروتھ ہے اور ان کا جو سٹیٹس ہے وہ بہت نیچے چلا گیا ہے، کیونکہ ان سے اب کوئی تیل خرید نہیں رہا ہے، تو وہ لوگوں کو ایسے بھی کہہ رہے ہیں جی کہ مفت لینے والی بات بھی کر رہے ہیں کہ آپ اتنے پیسے ہم سے لے لیں اور ہمارا جو تیل ہے وہ خرید لیں۔ تو یہ ایک اس ساری سچویشن کو دیکھتے ہوئے یہی لگتا ہے کہ یہ ایک گتھی ہے جو بہت جلد سلجھنے والی ہے، تو اس میں سب چیزیں جو ہیں وہ کھل کر سامنے آ جائیں گی کہ کس نے گیم کی، اور یہ اللہ کا عذاب ہے یا ایک نیچرل ڈیزیز آئی ہے، جیسے پہلے بھی کچھ وائرسز چلتے رہے ہیں آتے رہے ہیں، اور یہ وہ ہے یا کسی نے خود ساختہ وائرس بنا کر اس کو بایو ویپن کے طور پر یوز کیا ہے۔ اسٹے ہوم، اسٹے سیف، اللہ حافظ۔